حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، قیام اللیل اور گھر۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے جب کوئی مسجد میں نماز پڑھے تو اپنی نماز میں سے کچھ حصہ اپنے گھر کے لیے بھی رکھ لے، کیونکہ گھر میں سنتیں اور نفل نماز ادا کرنے سے اللہ تعالیٰ خیر و برکت عطا کرتا ہے۔